العليم من الشيطان العليم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والخصم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود الرابطة بين العبد والمعبود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم سيدنا الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا سين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. اس سورہ مبارکہ کی تقریر کے سلسلے کی یہ تیسری تقریر ہے جس کو آپ سماعت فرما رہے ہیں. نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے. اے سید و سردار, اے سر الہی, اے سیاق و سباق عالم امکان, اے سماع رحمت الہی, اے انسانیت کبری, قسم ہے قرآن حکیم, گواہ ہے قرآن حکیم کہ تو مرسلین میں سے انسانیت کبری وہ جہاں دور عالم تکوین ختم ہوا, شریعت کا کمال وہ جہاں کتب سماوی کی حقیقتیں ختم ہوئیں, تو ذوات مقدسہ کے تذکرے کیے گئے ایک سر الہی, ایک کلام الہی, ایک پر عالم تکوین کا اختتام, ایک پر عالم تشریع کا اختتام. عالم تکوین, عالم تشریع دونوں جب ایک جگہ مل گئے تو پتا چلا کہ ملک و ملکوت ایک جگہ قائم ہو. عالم
ملک و ملکوت کی ایک جائی ہے یاسین والقرآن الحکیم. اے انسانیت عظما قسم ہے قرآن حکیم کی. یہ قرآن حکیم جو وحی ہے، یہ قرآن حکیم جو ہماری مرضی ہے، یہ قرآن حکیم جو ہمارا منشا ہے، یہ قرآن حکیم جو ہمارا ارادہ ہے، یہ قرآن حکیم جو ہمارا علم ہے. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ، لیکن خدا گواہی دے رہا ہے کہ جس چیز کو اس نے تجھ پر نازل کیا ہے اس کو اپنے علم کے ساتھ نازل کیا ہے. تو یہ قرآن حکیم حامل علم الہی ہے، اور اس اعتبار سے اس علم کے ساتھ ساتھ انسانیت عظمیٰ کا تذکرہ یہ بتلا رہا ہے کہ یہ دونوں کسی منزل پر بھی جدا نہ ہو سکیں گے. یاسین قرآن حکیم سے اور قرآن حکیم کو یاسین سے الگ نہ کیا جا سکے گا. اس لیے ملت مسلمہ اگر یہ تصور کر کے چپ ہو جائے کہ صرف قرآن حکیم ہی تو پھر اس کے معنی یہ ہے کہ ضرورت یاسین سے انکار ہے. جب نام ساتھ ساتھ لیے گئے، میں کل کے الفاظ کو نہیں دہراؤں گا، وہ یقیناً آپ کے دماغ میں اس وقت حاضر ہے. جب نام دونوں ساتھ لیے گئے تو دونوں کا ذکر قیامت تک ساتھ ہے، قیامت تک ساتھ ہے. یہ ایک حقیقت عظما ہے، یہ ایک حقیقت عظما. انہما لن یفترقا، یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوں گے. نہیں ہوں گے تو ساتھ، جب ساتھ ہیں تو کسی کو حق نہیں ہے کہ قرآن حکیم کو لے لے یاسین کو چھوڑ دے. اس لیے ہر دور میں حقیقت یاسین بھی ہے، حقیقت یاسین ہر دور میں ہے. والقرآن الحکیم، مقصد قرآن حکیم سے گواہی ہے، مقصد اعلان علم ہے، مقصد ظہور منشاء الہی ہے. مگر اس ظہور و ارادہ الہی اور علم ذات واجب کے شہود کے لیے، اظہار کے لیے فقط قرآن حکیم کافی نہیں ہے. انک لمن المرسلین، تجھ کو مرسل بنا کے بھیجا ہے. اگر صرف قرآن حکیم کافی ہوتا تو پھر یاسین کی ضرورت نہ تھی. تھوڑی سی توجہ کے ساتھ، یاسین والقرآن الحکیم. یاسین قسم ہے قرآن حکیم، یہ دونوں ساتھ، دونوں ساتھ ہیں اور قیامت تک ساتھ. اس لیے کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ ان دونوں میں اختلاف پیدا کرے یا جدائی پیدا کرے. انک لمن المرسلین، تو مرسل ہے، تو مرسل ہے، تجھ کو ہم نے بھیجا ہے. ہماری مصلحتیں ہیں، ہم نے بھیجا ہے. یعنی کسی اجتماع کے حوالے نہیں کیا گیا. کسی ایسے انتخابی ادارے کے حوالے نہیں کیا کہ تجھ کو وہ منتخب کر لے، نہیں. کسی ایسے شخص کے حوالے نہیں کیا جو تجھ کو نامزد کرے، نہ ایسے چند افراد کی کمیٹی بنا دی اگر سے وہ انبیاء گئی. ہم انبیاء اول العزم کی ایک کمیٹی بنا دیں گے مشاورت کی کہ وہ خاتم کو چن لے.
ان کے بھی اختیار میں نہیں ہے. جن کو صاحبان عظم بنایا, جن کو صاحبان شریعت بنایا, جن کو صاحبان کتاب بنایا, جن کے لیے شریعتیں آئیں, ان کو بھی اختیار نہیں دیا کہ خاتم کا انتخاب کر لیں. اور اس اعتبار سے تو مرسل ہے, مرسل ہم, مرسل تم, بھیجنے والے ہم, اور جو پہنچ رہے ہو قوم تک, جن کو بھیجا گیا ہے انسانیت تک, جن کو رسول بنایا گیا ہے, وہ تمہاری ذات گرامی ہے. لیکن ان کو کوئی تعجب نہیں کرنا چاہیے, ان کے لیے اسمبا نہیں ہے. نقل لمن المرسلین, اور بھی مرسل آ چکے, اور بھی مرسل آ چکے. انک لمن المرسلین, قرآن کی قسم, تیری دو کیفیتیں ہیں, ایک انک لمن المرسلین اور دوسری کیفیت علی صراط مستقیم. قسم قرآن کی, تو مرسل ہے صراط مستقیم پر. اب اس منزل پر پہنچ کر ذرا سا یہ حقیقت پیش نظر رہے کہ قرآن, جیسا کہ میں نے پہلی تقریر میں عرض کیا اور کچھ حصہ اس کا دوسری تقریر میں بھی آیا, کہ قرآن کے پاس رواداری جیسی کوئی شے نہیں ہے. قرآن حق کو حق کہے گا, باطل کو باطل. قرآن کسی کا پاس نہیں کرتا, کسی کا لحاظ نہیں کرتا, نہ کسی کے خاندان کی عظمت سے مرغوب ہے, نہ کسی سلطنت کی وجاہت کا اس کو خیال ہے. اس نے بڑے بڑے بادشاہوں کو ذلیل کر دیا, اس نے بڑے بڑے متکبر انسانوں کے گلوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دبا دیا. قرآن کسی کی پرواہ نہیں کرتا, یہ حقیقت تو آپ کو معلوم ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ تکبر, استبداد, ظلم, جہاں یہ باتیں پیدا ہو جائیں وہاں قرآن نظر نہیں آئے گا. بہت عجیب جہاں, اس لیے کہ تکبر برداشت نہیں کرتا قرآن کی طرز گفتگو کو, ظلم برداشت نہیں کرتا قرآن کے طریقہ خطاب کو, اس لیے وہ انجان ہو جاتے ہیں, وہ اپنی راہ الگ کر لیتے ہیں. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ تم کیا, تم کیا ہو, ہم کروڑوں کو, کروڑوں کو زیر زمین کر دیتے ہیں جب کہیں جا کے ایک ہاتھ کی تعریف کرتے ہیں. لاکھوں کی گردنوں کو کچل دیتے ہیں, لاکھوں کی پیشانیوں کو زمین پر رگڑ دیتے ہیں. جب کسی ایک انسان کو دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ قرآن کو پہچان, قرآن طرفدار نہیں ہے, قرآن کسی سے متاثر ہونے والا نہیں ہے. آیتیں آپ سب کو یاد ہیں, تفسیر کا کام ہی ہے کہ میں آپ کے حافظے کو تازہ کرتا جاؤں آیتیں پڑھ کر, تاکہ اندازہ ہو کہ جن مسائل کو ہم زیر بحث لانا چاہتے ہیں ان مباحث کے لیے کتنی آیتوں کی ہم کو ضرورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آپ ایک ایسے سورے کو سنیں گے جس میں شروع سے لے کے آخر تک ہر قوم کی برائی کی, ہر انسان کی برائی کی, ہر تمدن کو الٹ کے رکھ دیا اور آخر میں فقط ایک انسان کا تذکرہ کیا. یاد آیا سورہ؟ شروع سے آخر تک ہر انسان کی برائی کی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور قسم کھا کے والفجر ولیالی عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر
هل في ذلك قسم لذي هجر؟ صبح کی قسم، دس راتوں کی قسم، جفت و طاق کی قسم، جانے والی گزرنے والی رات کی قسم، کیا اب بھی کسی صاحب عقل کے لیے گنجائش ہے سوچنے اور سمجھنے کی؟ کیا اب بھی کوئی صاحب عقل آگے بڑھ کے کوشش کرے گا سمجھنے کی؟ هل في ذلك قسم لذی ہجر؟ الم ترى كيف فعل ربك بعاد؟ معلوم ہے تیرے رب نے آپ کے ساتھ کیا کیا؟ پورا آپ کا تمدن تباہ. الم ترى كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد؟ وہ کہ جنہوں نے دنیا میں جنتیں بنا ڈالی، جن کا تمدن نے اتنا چھایا ہوا تھا کہ زمین کو انہوں نے جنت بنا لیا. التي لم يخلق مثلها في البلاد، یہ قرآن ہے کہ اس طرح کے شہر پھر نہیں بتائے گئے. الم ترى كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، پھر اس طرح کے شہر خلق نہیں کیے گئے. دیکھا کیا حشر کیا آپ کا، وہ سمود الذین جابوا الصخر بالواد، دیکھا کیا حشر ہوا قوم سمود کا جنہوں نے پہاڑوں کو کھود کھود کر، پہاڑوں کو تراش کے اپنے رہنے کے گھر بنائے تھے. یہ ان کا تمدن تھا، یہ ان کی حفاظت تھی. معلوم ہوا سمود کا کیا حال ہوا؟ وفرعون ذی الاوتاد الذین طغوا فی البلاد واکثروا فیہا الفساد. معلوم ہے فرعون کا ہم نے کیا حشر کیا؟ وہ کہ جو صاحب قوت تھا، وہ جو صاحب طاقت تھا، نہیں وہ سارے فرعون جو صاحب جلالت تھے ان کا حشر ہوا یہ کہ انہوں نے زمین میں فساد کیا. اور فصب علیہم ربک سوط عذاب، ان سب پر تیرے پروردگار نے عذاب کے کولے برسائے. نہ آج سے قرآن کو ہمدردی ہے، نہ سمود سے ہمدردی ہے، نہ فرائن مصر سے ہمدردی ہے، نہ ان کی وجاہتیں قرآن کو معروف کر سکتی ہیں. نہ قرآن یہ ڈر رہا ہے کہ ان کا کوئی وارث آج ہو. تو اس کا میں لحاظ کروں؟ قرآن کو اس کی فکر نہیں ہے، ہوں گے ان کے برا سا. مگر وفرعون ذی الاوتاد الذین طغوا فی البلاد واکثروا فیہا الفساد فصب علیہم ربک سوط عذاب، تیرے رب نے عذاب کا تازیہ بھلا. اور ہمیشہ یاد رکھنا ان ربک لبالمرصاد، تیرا رب ہمیشہ کمینگاہ میں ہے، چھپ کر دیکھ رہا ہے کون کہاں ہے. تیرے رب کی نگاہوں سے کوئی ہٹ نہیں سکتا. حجاج ابن یوسف نے سعید ابن جبیر کو بلایا، سعید ابن جبیر حافظ قرآن ہے، مشہور صحابی ہے، امیر المومنین کا، سعید ابن جبیر کو بلایا. وہ بلا کے کہا سعید اب تو تم گرفتار ہو گئے میرے ہاتھوں. کہا ہاں. کہاں رب تو بتا، تیرا رب کہاں ہے؟ تیرا رب کہاں ہے؟ اس نے کہا حجاج میرے رب کو پوچھ رہا ہے. لبل مرساد زمینگاہ میں ہے. قرآن کے پڑھنے والے، آیتوں کو جاننے والے، قرآن کے محافظ سمجھ گئے سعید بن جبیر کا کیا مقصد تھا. ان ربک لبالمرصاد، تیرا رب کمینگاہ میں ہے، کسی کو نہیں چھوڑ. اور یہ پوری انسانیت کا حال یہ ہے. اب دیکھیے قرآن کے اس عروج فکر کو، فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه واکرمہ ونعمہ فیقول ربی اکرمن. اور انسان کا کی فطرت کا تو یہ حال ہے کہ جب ہم اپنی کرامتیں اور اپنی نعمتیں اس کو عطا کرتے ہیں تو یہ کہتا ہے مجھے تو حق پہنچتا تھا، مجھے تو حق پہنچتا تھا، میں حقدار تھا، اس لیے نعمتیں ملیں. واما اذا ما ابتلاه وقدر علیہ رزقہ فیقول ربی اہانا. اور جب ہم مبتلا کرتے ہیں اور رزق کھینچ لیتے ہیں تو کہتا ہے تو نے میری اہانت کر دی، تو نے میری اہانت. نہ ادھر چاہے نہ انسان کو،
نہیں ادھر چین دیتے ہیں تو اکڑتا ہے کہ میرا ہاتھ ہے, نہیں دیتے ہیں تو شکوا کرتا ہے ہماری توہین ہو گئی, دوسروں کو دیا اور ہم کو نہیں دیا. اچھا توہین کلا بلا ٹکڑے منہ نل یتیم, اب بھی یتیموں کا خیال نہیں کرو گے. بلا تو حاضون اعلیٰ تعامل مسکین, اب بھی مساکین کی پرورش کا خیال نہیں آئے گا. تاکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما, اب بھی دوسروں کی میراث کھا رہے ہو, اب بھی مال کو جمع کر کے چاہتے ہو کہ دوسروں کا حق چھین لے. کسی کی پرواہ قرآن کو نہیں ہے. کب تک کھاتے رہو گے دوسروں کی میرا؟ جب تک اس مال کو جمع کرتے رہو گے. کلا ہاں ہاں قریب ہے, اذا دکت الارض دکتا دکتا وجا ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم ویومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا. ٹھہرو, اب زمین پارا پارا ہونے والی ہے, زمین ذرات میں بدل جانے والی ہے, اور تیرے رب کا آمر آئے گا, ملائکہ سب بسب کھڑے ہوں گے, اور جہنم آواز دے گا کہ لاؤ ہمارے لیے لاؤ, جس جس کو آنا ہے جہنم میں آ جائے. یومئذ یتذکر الانسان, اس دن انسان تڑپ اٹھے گا, اس دن انسان ہم کو یاد کرنے کی فکر کرے گا. وہ انا لہ الذکرا, مگر ابا کہاں ہے؟ انا لہ الذکرا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی, اس دن کہے گا اے کاش میں اس زندگی کے لیے کچھ پہلے سے بھیج دیتا, اس زندگی کے لیے میں پہلے سے کچھ تقدیم کرتا, میں پہلے سے کچھ زیادہ راہ روانہ کر دیتا. یا لیتنی قدمت لحیاتی, بس یہ حسرت رہے گی. لیکن فیومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوزق وثاقہ احد, ایسا عذاب ہوگا جو کسی پر نہیں ہوگا, اور اس طرح سے گرفت میں آئے گا انسان کہ جہاں تلملا جائے, اس کی مثال نہیں ملے. پورا پورا ختم ہوا, کسی کی رعایت نہیں کی, کسی کی پرواہ نہیں کی, نہ آگ کا خیال کیا, نہ سمود کا خیال کیا, نہ فرعون کا خیال کیا, بڑے بڑے تمدنوں پر نقطہ چینی کی, نہ صرف نقطہ چینی کی دھمکی دی, نہ صرف دھمکی دی بلکہ خاک میں ملا دیا. فقط ایک انسان یا ایتھا النفس کے لیے اتنا تحدید آمیں کہ ہم کمینگاہ میں ہیں, کوئی ہم سے بچ نہیں سکتا. ہم نے آج اس سمود کے تمدنوں کو تباہ کر دیا ہے, ہم نے فرعون کے جاہو جلال کو خاک میں ملا دیا ہے. اے صاحب نفس مطمئنہ, ارجعی الى ربک راضیتا مرضیہ, اپنے رب کی طرف رجعت فرما رضا اور رغبت کے ساتھ, اس طرح سے کہ تو بھی راضی ہو اور ہم بھی راضی ہیں. فدخلی فی عباد, یہ ایک لفظ کے لیے پورا پورا پڑھا گیا. فدخلی فی عبادی, میرے بندوں میں داخل ہو. انک لمن المرسلین, فدخلی فی عبادی, میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ. میرے بندے ہر دور میں ہیں, ہر زمانے میں. جو میرا بندہ ہے اس کی تعریف بھی اسی طرح سے کروں گا.
کہ دنیا پھر یہ سمجھے کہ اس کے قصیدے چھڑ گئے. جب کسی کی تذلیل ہم کرتے ہیں تو سورے کے سورے اس کی تذلیل میں آتے ہیں. آپ کو تعجب ہوگا کہ قرآن مجید میں کوئی سورہ کافرون کے نام سے بھی ہے مگر اس میں کافروں کی ماہیت پہ گفتگو نہیں کی گئی, اور سورہ کافرون میں صرف یہ حکم ہے کہ کس طرح سے مسلمان اعلان کریں کہ ہم ان خداؤں کی عبادت نہیں کرتے جن کی کافر عبادت کرتے ہیں. اور مگر پورا سورہ منافقون کی ماہیت سے لبریز ہے کہ جہاں ان کی حقیقت پر گفتگو کی گئی کہ دل اور زبان میں ان کے کس قدر تضاد واقع ہوا ہے. پورا سورہ تو یہ باتیں یاد رکھنے کے قابل ہے. تو اتنا فراغ دلی کے ساتھ دشمن کی دشمنی اور دوست کی دوستی کو بیان کرنے والا, اتنے عظمت و جلال کے ساتھ دوست کا قصیدہ پڑھنے والا کہ جب دوست کا تذکرہ آئے تو صفت کے بعد صفت, یعنی صنعت تنسیق و صفات کہتے ہیں, کہ صفت بیان کرے پھر صفت بیان کرے پھر صفت بیان کرے دوست کو پہچانوانے کے لیے. الطائرون العابدون الصائحون الصابرون بالمعروف الناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صفت کا صفت بیان ہو رہی ہے. بالکل اسی طرح میرے بندے ہیں, اور اے نفس مطمئنہ رب کی طرف رجعت کر. وہ نفس جو مطمئن ہے اصطلاح تم خیر دنیا میں, وہ نفس جو مطمئن ہے اس لیے کہ مرے مظہر مرضی رب ہے. اس لیے آ جاؤ واپس آؤ, تمہاری مرضی ہماری مرضی. یہ نفس مطمئنہ ہے, یعنی اس نفس میں اور آپ کے نفوس میں فرق یہ ہے کہ اگر آپ سوچیں گے تو وہ مفاد وقتی ہے, وہ فائدہ وقتی ہے, وہ عاجلہ ہے, عین سے عاجلہ جلدی ملنے والی دولت نفع حاضر ہے. آپ سوچیں گے اپنے تعلقات کے اعتبار سے سوچیں گے یہ ہمارا نفس ہے یہ آپ کر رہے ہیں, مگر نفس ناطقہ قدسیہ اور نفس کلیہ الہیہ جو نفس مطمئنہ کی منزل پر پائے وہ ہے کہ ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تم نہیں چاہتے ہو مگر وہی چاہتے ہو جو خدا چاہتے. تمہاری مشیت تمہاری مرضی تمہارا ارادہ تمہارا چاہنا, ہماری مشیت ہماری مرضی ہمارا ارادہ ہمارا چاہنا. اس لیے اختیار کل دے رہے ہیں یہ جان کر کہ یہ مطمئن نفس ہے. مطمئن نفس اگر جب پورا عرب مشرک نہیں مگر اکیلے کو بھیج رہے ہیں, اکیلے کو بھیج رہے ہیں, ڈر نہیں ہے, ڈرتا نہیں ہے. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم, اس سے پہلے اور بھی مرسل آئے ہیں اور سب کو ہم نے صراط مستقیم ہی کی طرف بھیجا ہے. ذرا سا حافظے کو تازہ کیجئے سورہ انعام. تلک حجتنا آتیناہا ابراہیم علی قومہ, یہ ہمارے دلائل ہیں, یہ ہماری حجت ہے جو ہم نے ابراہیم کو عطا کی تھی اس کے قوم کے مقابل میں. نرفع درجات من نشاء ان ربك حکیم علیم, تیرا رب جس کے درجے کو چاہتا ہے بلند کر دے. اور پھر ابراہیم کو ہم نے یہ عظمت عطا کی, وہ وہبنا لہ اسحاق و یعقوب,
ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد دی, وَكُلًّا هَدَيْنَا ہم نے ان کی بھی ہدایت کی, وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْل اس سے پہلے ہم نوح کی ہدایت کر چکے تھے. اب ذرا سماؤ, وَمِن ذُرِّيَّتِهِ داؤدا و سلیمانا و ایوبا و یوسفا و موسا و ہارون و کذالک نبی المحسنین اسی طرح ہم نیکی کرنے والوں کا صلہ دیتے ہیں, وہ زکریا و یحییٰ و عیسیٰ و الیاسا کل من الصالحین و اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا کلا فضلنا علی العالمین ان سب کو ہم نے عالمین پر فضیلت دی. اب یہ غور کیجیے, ومن آبائہم و ذریاتہم و اخوانہم و اجتبیناہم و ہدیناہم الی صراط مستقیم. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. یہ سنت الہی ہے کہ جب انبیاء کو بھیجتے ہیں اور جب ہم چن کے بھیجتے ہیں, جب ہم انتخاب کر کے بھیجتے ہیں, تو پھر ان کے آبا کو, ان کی ذریات کو, ان کے بھائیوں کو مجتبا بناتے ہیں. وجتبئی نہ ہوں مجتبا بناتے ہیں, وہ ہدئی نہ ہوں اور ان کی ہدایت کرتے ہیں. الی صراط مستقیم, صراط مستقیم کی طرف. انک علی صراط مستقیم, تو صراط مستقیم پر ہے. ہدیناہم الی صراط مستقیم. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. یہ خاطریت ہے. سورہ یاسین مبارک کی آپ تفسیر سن رہے ہیں. سب کی ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف. ہدیناہم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم پر ہے. بالکل اسی طرح جیسے قرآن کو یاسین سے الگ نہیں کیا جا سکتا, بالکل اسی طرح تیری ذات سے صراط مستقیم کو نہیں کیا جا سکتا. چند اہم باتیں. انک علی صراط مستقیم, صراط مستقیم لفظ صراط قرآن میں 45 مرتبہ آیا ہے اور تقریباً 27 مرتبہ اس ترکیب کے ساتھ آیا. صراط مستقیم یا صراط المستقیم, صراط و مستقیم کی ترکیب کے ساتھ 27 مرتبہ. یہ ایک ہی منزل ہے کہ جہاں اس شان سے تذکرہ کہ تو مرسلین میں سے اور صراط مستقیم پر ہے. ملت مسلمہ قرآن کی حفظ کے دھن میں ظاہر ہے کہ آج اس کی محافظت کا بھی انتظام کر رہی ہے. میں صرف اتنا عرض کروں کہ جو من اللہ صراط مستقیم پر ہو, ذرا اس کی زندگی دیکھو, صراط مستقیم پر ہے. بچپن صراط مستقیم پر ہے, جوانی صراط مستقیم پر ہے, ضعیفی صراط مستقیم پر ہے, خواب و بیداری صراط مستقیم پر ہے, صلح و جنگ صراط مستقیم پر ہے. کسی کو بلایا ہے تو صراط مستقیم پر, کسی کو ہٹایا ہے فرما.
تمہارے المرسلین صراط مستقیم، تو صراط مستقیم پر ہے. تو میں کیا ثابت کرنا چاہتا تھا؟ یہی کہ جس کا آپ انکار نہ کریں، نہیں آپ تو دوست ہیں، عارف ہیں، آپ کیسے انکار کریں گے؟ آپ کی دنیا انکار نہ کر سکے. وہ انکا من المرسلین علی صراط مستقیم، یہ دلیل عصمت پیغمبر ہے. دلیل ہے عصمت پیغمبر ہے کہ تو صراط مستقیم پر ہے. کب سے ہے کب تک رہے گا؟ یہ کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. دوسرا مستقیم پر ہے. تو جو تیرا امر ہے، جو تیرا منشا ہے، جو تیری مصلحت ہے، وہ تجھ کو صراط مستقیم سے ہٹا نہیں سکتی. نہیں، اگر مکے کی زندگی میں صرف ہدف نگاہ عقیدہ ہے تو صراط مستقیم پر ہے، اور اگر مدینہ کی زندگی میں مختلف قبیلوں کی یارسوں سے تو نکاح کر رہا ہے تو مجال نہیں ہے کسی کی جو تیرے دامن پر تہمت لگائے. تو صراط مستقیم پر ہے. وہ عمل بھی مرضی الہی، یہ عمل بھی مرضی الہی. اگر حدیبیہ میں سلو کر رہا ہے تو صراط مستقیم پر، اور اگر بدر میں 313 آدمیوں کو لے کر جنگ کا حکم دے رہا ہے تو صراط مستقیم پر. کسی کی طاقت نہیں ہے جو تیرے زندگی کے کسی ورق کو علیحدہ کر، ڈیٹیچ کر، یہ بتلانے کی کوشش کرے کہ یہاں خامی تھی، یہاں کمزوری تھی. نہیں، ہر آن صراط مستقیم پر ہے. اور پھر مرسلین کو سب ہم نے صراط مستقیم کی طرف ہدایت کی. تو صراط مستقیم پر ہے. اب اگر تجھ سے ہٹ کے کوئی صراط مستقیم پر جانا چاہے تو پھر یا وہ صراط مستقیم نہیں کہ جس کو وہ چلنا چاہتا ہے، اس لیے کہ تیرے بغیر تمہیں گنجائش ہی نہیں. بہت غور کیجئے، انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، یعنی صراط مستقیم کی نگرانی، ذمہ داری، محافظت، اس کی رہبری اب سب تیرے ذمے. اور حبیب، یہ بھی دنیا جان لے کہ اب کوئی یہ نہ پوچھے کہ وہ کون سا راستہ تو کھڑا ہوا ہے، وہاں تو موجود ہے. اس لیے کوئی گم کردہ راہ یہ نہ پوچھے کہ وہ کون سا راستہ، پھر کہہ دے صراط الذین انعمت علیہم. یعنی اب کسی پہ شبہ نہ رہے ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے. مجرد راستہ نہیں ہے، کوئی ایبسٹریکٹ چیز نہیں ہے، بتا دیا کہ راستہ ان لوگوں کا ہے جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. حبیب، قرآن حکیم کی قسم، تو مرسل ہے اور صراط مستقیم ہے، حکمت والا قرآن گواہ ہے، اور تو بھی حکمت کا درس دیا جا رہا ہے فقط اس لیے کہ ملت صراط مستقیم پر رہے. ملت صراط مستقیم پر رہے. مگر ہاں، ہاں اے حبیب، میں نے قرآن حکیم کی قسم کھائی ہے کہ تو اے یاسین، اے سر موجودات، اے سید و سردار عالم وجود، تو مرسل ہے، تو صراط مستقیم پر ہے. میں نے قرآن حکیم کی قسم کھائی، اور شیطان نے میری عزت کی قسم کھائی. شیطان نے میری عزت کی قسم کھائی، اور یہ کہتے عزت ہے کا لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیری عزت کی قسم ان سب کو بہکاؤں گا. تو وہ چونکہ میری عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا تھا، ہم نے یہ جواب نہیں دیا کہ تو بہکا نہ سکے گا. بڑی توجہ کی ضرورت ہے، جیسا کہ میں نے کیا، یہ قرآن کی ہمگیریت دیکھی. خال
خالق نے قرآن حکیم کی قسم کھائی, شیطان نے عزت رب العالمین کی قسم, جب عزت کا تیری عزت کی قسم, لأغوینہم مجمعین, سب کو بہکاؤں گا, الا عبادت منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. عزت کی قسم کھا کے کہتا ہے, کتنا سچ بولنے والا کتنی بڑی قسم کھائی ہے, کتنی بڑی قسم کھائی ہے, کتنی عظمت والی قسم کھائی ہے, دنیا سب اللہ کے نام کی قسم کھاتی ہے. اس نے عزت کی قسم, رب العالمین کی عزت بے عزت ہے, ظاہر ہے عزت للہ, عزت صرف اللہ ہی کے لیے, ولی رسول ہی ولی المومنین, اللہ کے لیے عزت ہے, رسول کے لیے عزت ہے, صاحبان ایمان کے لیے. اس نے کہا بے عزت ہے, تیری عزت کی قسم, ان سب کو بہکاؤ, اور صراحت کر دی, الا عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں پہچان سکوں گا, آج سے لے کے قیامت تک کی روداد مجھ سے سن لے, دنیا نبی کے علم غیب کی قائل ہے, جمعیتوں کو بہکا دوں گا, الا عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا, نہیں بہکا سکوں گا, مخلص خدا ہوں گے. عالم نے اس قسم کا جواب دیا, ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, سب کہہ رہا ہے میرے بندوں پر تیرا اختیار نہیں ہوگا, یعنی باطل کی طاقت کے مقابل میں رب العالمین کی جلالت کا بظاہر تو یہ تقاضا ہونا چاہیے تاکہ تیری مجال ہے, مجال ہے جو میرے بندوں کے متعلق یہ سوچے, اللہ عبادک منہم المخلصین, تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا, تو کہا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان الا من اتبعک من الغاوین, میرے بندوں پر تیرا اختیار نہیں ہوگا. ہاں یہ اور بات ہے کہ یہ انسانیت میں سے جو گمراہ تیری پیروی کر لے وہ تیری باتوں پر عمل کرے گا. اب اس نے کہا پروردگار میں بہکاؤں گا, اب مجھے ایک پروانہ بھی دے, ایک پروانہ چاہیے. کہ کیا چاہتا ہے؟ کہ پروانہ یہ ہے, پہلا کہ مجھے قیامت تک کی مہلت دے دے, فانظرنی الی یوم معلوم, مجھے مہلت دے, ایک, اور دوسرے اجازت دے لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, مجھے اجازت دے کہ جا کے صراط مستقیم پہ بیٹھوں, اب گفتگو ملاحظہ ہو کہ یہ روزے اس دن کی گفتگو ہے جس دن سجدے سے انکار ہوا. پروردگار ایک تو مہلت دے, دوسرے اجازت دے, لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. اب پھر اجازت دے کہ پیچھے سے ان کا تعاقب کروں یہاں تک کہ وہ میرے ہو جائے, اور نتیجہ لا تجدو اکثرهم شاکرین, ان کی اکثریت کو تو شکر گزار نہیں پائے گا.
شریعت کو شکر گزار نہیں پائے گا پھر اس کے بعد میرا قبضہ جہاں شکر سے انکار. ہم بھی چل رہے ہیں اور کس کو چھوڑ کے جا رہے ہیں تو دو ہی صورتیں ہیں. صراط مستقیم پر چلنے کا میں اقرار کرتا ہوں کہ ہر اہدنا صراط المستقیم کہنے والا ممکن ہے چل رہا ہو صراط مستقیم. مگر یاد رکھو یاسین کو چھوڑ کے اگر کوئی چلے تو وہاں کوئی اور بیٹھا ہوا ہے اور اس شان سے بیٹھا ہوا ہے اس شان سے بیٹھا ہوا ہے. یہ آیتیں ہیں, اقوال علماء کے نہیں پڑھ رہا ہوں, مناظرہ نہیں کر رہا ہوں, کوئی بحث نہیں چھڑی ہوئی ہے, آیت پڑھ رہا ہوں, ترجمہ کر رہا ہوں. شیطان کا دعویٰ تو دیکھیے, صراط تیرے صراط مستقیم, صراط کل مستقیم, تیرے سیدھے راستے پر میں بیٹھوں گا, اجازت دے. یعنی بالکل ایسے ہی جیسے کوئی پرانا قرض کا راستہ روک کے کہیں بیٹھا رہے کہ ادھر سے آؤ تو قرض وصول کر لو, بچ کے جانے کا امکان نہیں ہے. مستقیم راستہ وہی ہے. تو یا اس ابتلا میں کوئی گرفتار ہو یا اس نعمت کو کوئی حاصل کرے. اس لیے راستہ ایک ہی ہے, بہت عجیب ہو رہی ہے, راستہ ایک ہی ہے. میں علیحدہ علیحدہ راستوں کا قائل نہیں ہوں. راستہ ایک ہی ہے, صرف یہ ہے کہ دنیا کیا بات ہے جو مانتی نہیں ہے مگر کہہ رہی ہے. کیا بات ہے کہ دنیا مانتی نہیں ہے مگر برابر زبان سے کہی جا رہی ہے. کلمہ یاد ہے نا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کلمہ ہے نا, القرآن و کتاب اللہ ہے کلمہ میں. اور یہ کہا جائے کہ کتاب ہمارے لیے کافی ہے, القرآن و کلام اللہ ہے, کتاب اللہ ہے کلمے میں. کلمے میں تو انسان آیا, اس انسان کو چھوڑ کے جاتے کہاں ہو؟ قرآن ہے ہمارے سر آنکھوں پر, قرآن ضابطہ حیات ہے, قرآن دستور زندگی ہے, قرآن امر الہی ہے, قرآن مشیت عزتی کا مظہر ہے, قرآن نظام العمل ہے ملت مسلمہ کے لیے. مگر یہ سب اسی وقت ہے جب کوئی سمجھانے والا ہو, جب کوئی عالم ہو, جب کوئی مقنن ہو, جب کوئی دستور کو سمجھا ہوا ہو. اس لیے کلمے میں اسی کا نام لیا. دنیا کلمہ پڑھ رہی ہے, کتاب کا کلمہ نہیں پڑھ رہی دنیا. آپ نے دیکھا کہ کلمے میں نام انسان کا ہے, ہماری طرح سے انسان بڑے ادب کے ساتھ, بڑے ادب کے ساتھ, جس کے لیے کہا گیا تھا یا کل الطعام یمشی فی الاسواق, یہ بھی غذا کھاتا ہے, یہ بھی بازاروں میں چلتا ہے, وہی انسان کلمے کا جزو کلمے میں موجود ہے. اور وہ کلمے میں موجود اور پھر اس کے ہوتے ہوئے صراط مستقیم پر چلنے والا اگر یہ کہے کہ اب آپ کی ضرورت نہیں, اب یہ قرآن لے کے چلیں گے تو سمجھو کہ شیطان نے حملہ کر دیا. Thank you.
عجیب و غریب، صراط مستقیم کی بحث ہے اور یہ کہتے ہوئے، یعنی اس تحدید کے ساتھ کہ تیرے سیدھے راستے پر لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، تیرے سیدھے راستے پر ان کے لیے جا کر بیٹھوں گا. جب تیرا راستہ ہے مالک تو اجازت کیوں دیتا ہے؟ اجازت کیوں دیتا ہے مالک کہ یہ دشمن بیٹھے اور بہکائے؟ یہ تیرے بندے مصیبتیں کیوں جھیلے؟ اس کو روک دے، ہٹا دے راستے سے، تیرا راستہ ہے نا، تیرا راستہ ہے. مگر نہیں، یہ منزل ابتلا ہے، یہ امتحان کی منزل ہے. پیدا ہم نے کیا تھا، آنکھیں ہم نے دی تھی، کان ہم نے عطا کیے تھے، شعور ہم نے دیا تھا، فکر و تعقل کی طاقتیں ہم نے دی تھی، غذا ہم نے فراہم کی تھی، اور ان میں سے ہماری کسی نعمت کے متعلق شیطان نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں نے پیدا کیا ہے، میں نے آنکھیں دی ہیں، میں نے کان دیے ہیں، میں نے نعمتیں عطا کی ہیں. شیطان نے کبھی کسی سے یہ وعدہ نہیں کیا، یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں نے خلق کیا، نہیں، خلق اسی نے کیا، خلق اسی نے کیا. تو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں اس بحث کو کہ یہ جانتے ہوئے کہ اس نے پیدا کیا، اس نے سب کچھ عطا کیا، اس کے باوجود کیا بات، کیا بات ہے کہ صراط مستقیم پر جا کر اس طرح راستہ روک کر بیٹھ جانے والے کے گرد اتنی اکثریت جمع ہو جائے؟ کیا بات ہے، یہ مجمع کیوں ہے، یہ بھیڑ کیوں لگی ہے؟ کیا دے رہا ہے، کیا لالچ ہے؟ کچھ آپ نے سوچا کہ تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں اور انہی کے لیے بیٹھوں اور ان کو ہر طرف سے بہکاؤں، اور ادھر اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور تو بھی صراط مستقیم، تو بھی صراط مستقیم پر ہے. یہ آخری جملے، وقت آج کا ختم ہو رہا ہے، یعنی میرے حبیب یہ سورہ یاسین گواہ، یہ قرآن حکیم کی قسم، یہ آیت شاہد کہ اگر کسی نے تجھ کو چھوڑ کر صرف میرا نام لے کے شیطان سے مقابلے کی کوشش کی تو وہ ہارا. اس لیے کہ عقیدہ توحید الہی کو اس طرح سے سامنے نہ لاؤ کہ بے حسن ہو، حیثوات نون بغیر خلا کے ہو جائے، یا بغیر فصیل کے رہے، بغیر محافظ کے رہے، عقیدہ توحید الہی تنہا نہ ہو جائے. ہرا عقیدہ توحید، تنہا عقیدہ توحید جب زد پہ آتا ہے تو چونکہ عقل انسانی کی تخلیق نہیں ہے توحید، اس لیے شیطان بہکائے گا، تم اپنے عقل پہ ناز کرو گے، راستے پہ ہٹ جاؤ گے. اس لیے حبیب میں ذمہ دار نہیں ہوں ان کی نجات کا. سمجھ رہے ہیں؟ انشاءاللہ یہ بحث جاری رہے گی. ایک صلوات آواز بنا اللہ و سیدی مولایا و ربی خدا مندہ ہم کو کامل ایمان ہمارے ہوائے دے دین و دنیوی بر لا ملت کو متحد کر مملکت کو متحد فرما تعجیل فرما دو.